بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں آپ کا دوست زبیر. نیو ویڈیو میں آپ سب کا خوش آمدید ہے. ویلکم ٹو دا نیو ویڈیو. آج کی جو ہم ویڈیو بنا رہے ہیں حیدرآباد سے، حیدر گوٹ فارم سے. جیسا آپ لوگ جانتے ہیں، حیدر گوٹ فارم ایک حیدرآباد کے اندر بڑلا گڑے کے پاس جو غوث نگر کے پاس ہے. تو یہاں پر جیسا آپ دیکھیں گے، ہم آج آپ لوگ کو یہاں پر مارچلا اور گنٹور کے اندر کچھ آپ لوگ کو جانور بتانے والے ہیں. تو جیسا ابھی آپ اسٹارٹنگ میں دیکھے ہیں، ماشاء اللہ پورے بچے آپ کو کلرفل آپ کو یہاں پر بچے ملیں گے جو بیبی شپس کے اندر ہے. اور ماشاء اللہ پورے بچے آپ لوگ کو یہاں پر 18 اور 20 کلو کے لائف بچے بتا رہے ہیں. تو ماشاء اللہ بچوں کے ہتھیار بھی پھوٹ چکے ہیں، ہتھیار بھی آ چکے ہیں بچوں کے. تو ہم ایک ایک کر کے آپ کو پورے جانوروں کی ڈیٹیل دیں گے، اور تقریباً اس کے اندر آپ کو ایک 12 سے 15 بچے مارچل لا کے ملیں گے، باقی کے آپ کو پورے گنٹور کے پورے میل بچے ہیں. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے پورے ہیلتھی بچے، اور الحمدللہ پورے کلر فل کا ایک لاٹ ہے جو ماشاءاللہ تقریباً ایک 12 سے 15 دن پہلے یہاں پر حیدر گوٹ فارم پہ یہاں پر ایک لاٹ آیا تھا، جو پورے ویکسینیشن کے ساتھ آپ کو یہاں پر جو ایک لاٹ بتا رہے ہیں مارشل اور گنٹور کے اندر. تو ہم حیدر بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، ہم ایک ایک کر کے پورے جانوروں کی آپ کو ڈیٹیل دیں گے. تو ہمارے ساتھ موجود حیدر بھائی ہے، ہم بات چیت کریں گے حیدر بھائی سے. السلام علیکم حیدر بھائی. وعلیکم السلام زبیر بھائی، خیریت؟ الحمد للہ، اللہ کا کرم ہے حیدر بھائی. تو حیدر بھائی آپ کے پاس آج ٹوٹل کتنے جانور ہے؟ آج 34-32 ہے جانور، ماشاءاللہ. تو اس کے اندر کتنے بچے آپ کے پاس میں گنٹور میں ہے، اور مارچلا میں کتنے ہیں؟ 15-16 گنٹور میں ہے، 15-16 مارچلا میں ہے. اچھا، ایک بکرے کا وزن کتنا آئے گا ایک بچے کا؟ 18 سے 20 کلو آتا ہے لائف ویٹ. لائف ویٹ 18 سے 20 کلو. اچھا، کتنے مہینے کے بچے ہو گئے یہ بیبی شپس میں؟ 4 مہینے کے بچے ہیں. پورے 4 مہینے کے؟ جی ہاں. ماشاء اللہ. تو یہ کتنے دن پہلے آپ کے پاس لوٹ آیا تھا؟ یہ آ کے 3 دن ہو گئے. یہ والا؟ جی ہاں. تو ماشاء اللہ سے بہت اچھے کلرفل بچے ہیں. تو کسی بھائی کو چاہیے تو بھی آپ اسکرین شاٹ کھینچ کر آپ لوگ بھیج سکتے ہیں. تو ہم ریٹ کے بارے میں تھوڑا ہم حیدر بھائی سے بات چیت کریں گے. حیدر بھائی، کیا حساب کے اندر جوڑی آئے گی؟ یہ 13,000 روپے سے جوڑی دینے کا رہتا ہے. 13,000 روپے سے جوڑی؟ جی. کچھ نگیشیبل؟ جی ہاں، نگیشیبل بھی کریں گے. نگیشیبل کرو گے آپ؟ تو ماشاء اللہ کسی کو بھائی کو پورا لاٹ کا لاٹ چاہیے تو بھی آپ کو یہاں پر پورا ایک لاٹ ملے گا الحمد للہ، جو گنٹور اور مارچلا کے اندر آپ کو یہاں پر بتایا جا رہا ہے. پورے ہیوی بچے ہیں زبر بھائی، پورے ہیوی بچے. 18 سے 20 کلو لائٹ ویٹ ہے ایک ایک بچے کا، ماشاء اللہ. تو الحمد للہ بہت اچھے بچے آپ جیسا دیکھیں گے، پورے بڑے بڑے بچے ہیں اور اچھے ایکٹیو بچے آپ کو یہاں پر پورے بتا رہے ہیں. تو کسی بھائی کو چاہیے پورا ایک لاٹ کا لاٹ، کوئی بقرعید کے پرپس پہ بھی لینا چاہتے ہیں تو آپ یہاں پر حیدر گوٹ فارم پہ ضرور ایک بار وزٹ کریے. اور یہاں کے پورے جانور ماشاء اللہ ویکسینیشن کے ساتھ آپ کو یہاں پر بتائے جا رہے ہیں حیدرآباد گوٹ چینل پہ. تو ایک ایک جانور آپ اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، جیسا آپ یہ دیکھیں گے ماشاء اللہ بہت اچھا. ایسے کئی بکرے اس کے اندر، یہ سیکنڈ والا بھی آپ دیکھیں گے پورا براؤن میں، اور اس کے اندر صرف گنٹور کی ایک فیمیل آپ کو رہے گی، اور وہ بھی ہم فیمیل بھی آپ کو بتائیں گے. یہ والی فیمیل ہے، یہ ایک والی فیمیل ہے بس، باقی کے پورے آپ کو ماشاء اللہ گنٹور کے اندر پورے میل بچے بتا رہے ہیں. تو 13,000 روپے بھائی کا آسکنگ پرائز رکھے ہے، اور سلائٹلی بالکل نگیشیبل بھی ہو جائے گا آپ کو انشاءاللہ. تو کسی بھائی کو ایک یا دو یا چار بھی چاہیے بقرعید کے پرپس پہ تو آپ ان سے ضرور کانٹیکٹ کریے. الحمدللہ جیسا آپ دیکھیں گے بہت اچھے کلرفل بچے ہیں ماشاء اللہ، اور مارشاء اللہ میں بھی بہت اچھے بچے ہیں، اور گنٹور کے اندر بھی بچے بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ سے. تو ان سے آپ ضرور ایک بار کانٹیکٹ کریے. ہم یہاں کے جو حیدر بھائی ہے، حیدر بھائی کا موبائل نمبر ہم آپ کو بتائیں گے یہاں پر جیسا آپ دیکھیں گے. تو آپ اس کے اوپر کانٹیکٹ کریے 9995675286 پہ. تو حیدر گوٹ فارم کا یہ کانٹیکٹ نمبر ہے.
आप उनसे ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑल इंडिया हैदराबाद से ट्रांसपोर्टेशन होगा, आपको जो भी ट्रांसपोर्टेशन होगा उसका चार्ज अलग से लिया जाएगा।